برکاتہ. جم کر پھر سے درود پاک کا نذرانہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اٹھی نظر تو ان کے کرم پر ٹھہر گئی, دل کیا صبر گیا, میری قسمت صبر گئی, دل کیا صبر گیا, میری قسمت صبر گئی. ہجر نبی اثر گئی, ارے تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی. بلکر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. بڑا خوبصورت کلام پیش کرتا ہوں میں, مل کر شامل ہو سکیں. بڑا خوبصورت خوبصورت کلام ہے, مل کر ہو سکے تو پڑھنے کی کوشش کریں. اب میری نگاہ جھجتا نہیں کوئی نہیں کوئی, اب میری نگاہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, تیرے قدموں میں جو ہے رک غیر کا منہ کیا دیکھے, ارے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے طلبا تیرا. شان لطافت ہے کہ
نقشبندی ابھی بھی جن کا وصال ہوا، اللہ رب العزت آپ کے درجات بلند فرمائے، بڑا خوبصورت کلام لکھا، لکھتے ہیں ہاں قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، بنا مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، آواز کرم دیتا ہی رہا تک ہار گئے دینے والے، منگتوں کے گھمیں شالاج رکھے، منگتوں کے گھمیں شالاج رکھے، مگر روم کبھی لوٹ آیا نہیں، قرآن ملا ان کے سر کے ایمان ملا ان کے سر کے قرآن ملا ان کے سر کے ایمان ملا ان کے سر کے قرآن ملا ان کے سر کے ارشد بھی ملا ان کے سر کے ارشد بھی ملا ان کے سر کے اوقات جو ہم نے پایا نہیں، خورشید قیامت کی کامشتانات قیامت ہی ہوگی، ہم ان کے ہیں ہم ان کے ہیں ہم ان کے ہیں ہم ان کے ہیں، گھبرائے کیوں کیا ہم پہ نبی کا آیا لگے، کلام پیش کرتا ہوں پیر و مرشد مرشدی حضور شیخ الاسلام سید محمد مدنی اشرفی الجیلانی مد ذلہ العالی کا مشہور زمانہ کلام ہے، چند اشعار پیش کرتا ہوں، سماعت کریں۔ شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ کچھ ایسا ہے، شہر نبی حضرت علامہ ابوبکر شبلی میاں صاحب قبلہ، حضرت علامہ سید ابوبکر شبلی میاں صاحب قبلہ، حضرت علامہ مولانا سید ابن القادری صاحب قبلہ، جانشین حضور محدث اعظم ہند فاضل بغداد، علماء اہل سنت دارالعلوم غوثِ صمدانی،
جشن دستار بندی مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تشریف رکھیں تشریف رکھیں تشریف رکھیں اس میں کیا